أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. وبشرناه بغلام حكيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر تجدني إن شاء الله ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين. وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. فتيناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم هذه سنة أبيكم إبراهيم. وقال لفاطمة قومي وشهدي فإن لك بكل شعرة منها وبكل قطرة دم منها حسنة. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه أصحاب السنن. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك ونجيك محمد أحمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل قول من الأهوال لكل قول من الأهوال مقتربين. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. فإنه شمس فضلهم كواكبها يهدي للناس بالظلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على من تزينت به العسر. قابل قدر بزرگو محترم بھائیو اور عزیزو، عشر حج ہے، حج کے مہینے اور دن ہیں اور لوگ حج کرنے کے لیے بیت اللہ پہنچ رہے ہیں. جن کے اوپر حج فرض ہے اور جن کے لیے وہاں کی سعادت مقدر ہے. کعبہ ہر دم تجلی بر بزود کعبہ ہر دم تجلی پر فضول عید اخلاص ابراہیم بود
اس گھر کو مرکز تجلیات بنایا ہے. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وهدى للعالمين. اللہ خود اس کی تعریف کر رہا ہے, وہ میرا گھر ہے, وہ برکتوں کی جگہ ہے. من دخله كان آمنا, جو وہاں داخل ہوگا ایمان کے ساتھ, ایک عمل کے ساتھ, مسمم عقیدے کے ساتھ, وہ جہنم سے بچے گا اور اسے ہمیشہ کی مغفرت اور خوشی نصیب ہو. اللہ اللہ. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, جن کے لیے وہاں پہنچنا ممکن ہے اور انہوں نے اب تک وہاں کا سفر نہیں کیا ہے, کیونکہ حج عمر میں ایک مرتبہ فرض. بخاری شریف میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرضیت حج بیان فرمائی تو آپ سے پوچھا گیا, الحاظ العام یا رسول اللہ ام للابد, ہر ہر سال کرنا ہوگا یا زندگی میں ایک بار کافی ہے؟ آپ نے فرمایا بل للابد, زندگی میں ایک مرتبہ تو حاضری دے. ہر بس مخلوق پر, مسلمان پر, مومن پر وہاں کی حاضری ضروری ہے. دیکھ تو لے کیسے کرے, کیسے توحید کا مرکز ہے. انبیاء و مرسلین سب وہاں آتے تھے, پیغمبر لوگ تبلیغ کر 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 کے تھک جاتے تھے. اب تعالیٰ فرماتے بس کرو, آ جاؤ میرے گھر, آؤ آرام کرو. رسول نبی وہاں پہنچ جاتا تھا, عبادت میں لگ جاتا تھا, تھک تکھا کے پیچھے سے اللہ نافرمان قوموں کا بیڑا غرق کر دیتا تھا, زمین اٹھا کے ان کو پٹک دیتے تھے, آسمان سے ان پر قہر برسا دیتے تھے. انبیاء و مرسلین جب تک اس سرزمین پہ رہتے تھے تو عذاب تو نہیں آ سکتا تھا, ان کا وجود رحمتوں کا وجود ہے. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ, اللہ ان کو عذاب نہیں دے گا, ان کافروں کو, ان مشرکوں کو, ان نافرمانوں کو, ان سرکشوں کو, کیونکہ آپ موجود ہیں. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, اور اللہ اس لیے بھی عذاب نہیں دے گا کہ یہ استغفار کر رہے. استغفار بھی تکلیفوں کو دور کرا دیتا ہے, استغفار عذاب کو روک لیتا ہے. مولانا روم فرماتے ہیں, غم چوبینی زود استغفار کن, غم چوبینی زود استغفار کن, جیسے غم دیکھے, تکلیف دیکھے, صدمہ دیکھے, پریشانی دیکھے, گھبراہٹ دیکھے, استغفار بڑھاؤ. غم چوبینی زود استغفار کن,
هم بأمر خالق المدكار قل هم صدمة مصیبت عذاب تکلیف رنگ علم اللہ سے پوچھتا ہے کہ میں جا سکتا ہوں اللہ کہتا ہے استغفار پڑھتا ہے کیسے جاؤ مستغفر پر تو عذاب نہیں آتا وَبِلْأَسْحَارِهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ استغفار کا بہترین وقت رات کا آخری حصہ صبح صادق داخل ہونے سے پہلے وَالْمُسْتَغْفِرِينَ بِالْأَسْحَارِ اور یہ اللہ کے نیک اور کامل بندے ہیں سحری کے وقت استغفار میں لگے رہتے ہیں اللہ ہر لمحہ ہر گھڑی ہر قدم پر استغفر اللہ ربی استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحي القيوم أتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه الله الله لكن راتوں کی گھڑیاں جب کائنات سوئی ہوئی ہو غفلت میں ہو اور آپ اٹھے وضو کرے اور چھت رکعت پڑھے اور پھر مصلے پر بیٹھے رہے اور اللہ سے استغفار مانگے اللہ اکبر راتوں کی گھڑی ہے تو ویسے ہی مبارک اللہ شکین ستر رات تو اللہ سے محبت کرنے والوں کے لیے بہت بڑا ذخیرہ ہے الليل للعاشقین ستر یا لیت اوقاتها تدوم اے کاش کہ رات ہی رات رہتی اور ہم اس میں استغفار میں لگے رہتے حضرت اقدس خواجہ خواجگاہ فرید الملت والدین فرید الدین مسعود بن شکر اجودنی رحمت اللہ علیہ سحری کے وقت بڑے خاص ترنم سے پڑھتے وقت سحرے وقت مناجات کہتے یہی سے اردو نکل گئی یہ صرف ہے اردو ہے اگلے تو فارسی وقت سحری وقت مناجات تیری کی گھڑی تو اللہ سے مانگنے کی خیر کرا وقت کی برکات اس وقت میں نیند سے اٹھا کرو بستر چھوڑا کرو کیونکہ یہ بڑی برکات ملنے کی گھڑی ہے حدیث شریف ترمذی میں اور دیگر معتبرات میں پیغمبر فرماتے ہیں رات کے آخر میں رب العزت اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور پھر اعلانات کرتے ہیں حال میں مستغفر فاغفر اللہ اے کوئی معافی مانگنے والا اس کو معافی دوں حال میں مبتلا فغوافی اے کوئی تکلیف میں گرفتار کے اس کو عافیت دوں حال میں مریض فاشفی اے کوئی بیمار کے اس کو شفا دو
أجر مسترزق فأرزق لاز، اور ہے کوئی رزق مانگنے والا روزی مانگنے والا جو اس کو رزق اور روزی کے دروازے وسیع کر لو. آئے آئے کتنے مبارک اوقات ہیں، کتنی قیمتی اور بیش بہا گھڑی ہے، اور ہم نے نیند جیسے ناکارا مرض اور نیند جیسے غفلت اور تباہی کے کینسر میں اور نیند جیسے انسانیت تباہ کرنے والے مرض مہلک میں اور نیند جیسے درجات گھٹانے والے اللہ سے دور کرنے والے غفلت کے ذریعے اس بیش بہا خزانوں کو اور گنجیروں کو زائل کر دیا. دل اب سوز کے سوزے تو کار آب کنر. حافظ شیرازی کہتے ہیں دل اب سوز کے سوزے تو کار آب کنر. آپ ذرا دل کو پگھلا دیں اور دل کو تکلیف میں ڈالیں اور سویرے اٹھیں. دعائے نیم شب تفاصد بلا بگنج، آدھی رات کے بعد کی دعائیں سینکڑوں بلاؤں کو اور مصیبتوں کو دور کر دیے. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. ومن الليل فتهجد به نافلة لك، راتوں کو اٹھا کرو تہجد پڑھو یہ ہے تو نفل. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا، لیکن اس کی برکت سے آپ کو مقام محمود ملے گا اور امت تہجد کا اہتمام کر لے تو انہیں مقام محمود پر پیغمبر کی شفاعت نصیب ہوگی. وَقُلْ رَبِّ ادْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَل لِّي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا. دعائیں قبول کرانے کا بہترین وقت سحری کی گھڑی، رات کا آخری پار اور صبح صادق سے پہلے کا لمحہ. دعائیں قبول ہوگی. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. اور اگر آپ حق کا غلبہ و باطل کی شکست چاہتے ہیں تو سحری کے وقت اٹھو دعائیں مانگو. اہل حق صرف جہاد نہیں، صرف اسباب اور مادہ نہیں، مسبب کو راضی کرنا ضروری سمجھتے. کافر ہو تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. وہ بڑی بڑی داڑیوں والے اور وہ لمبے لمبے پکڑ اور کرتے و شلوار والے، جن کے سر پر روئے زمین پر کوئی حکومت، شفقت اور تعاون کر ہاتھ رکھنے کے لیے تیار نہیں، لیکن انہوں نے اپنے ایمان کی قوت سے امریکہ کو اور ان کے دوستوں کو شکست ماننے پر مجبور کیا. یہ خالص ایمان کی طاقت کا نظارہ ہے.
تبیچ مرد بے شہید شوئے خوب اگور گوائے تبیچ مرد بے شہید شوئے خوب اگور گوائے او دغسی نشی پمیتان باد کبان منیسا چاہتے سب ہے کہ ہو جے سریا پہ مقیم چاہتے سب ہے کہ ہو جے سریا پہ مقیم پہلے پیدا تو کوئی کرے ایسا قلب سلیم ولا تهنوا ولا تحزنوا مسوستی کرو اور مغمگینو انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین تم کامیاب ہو سکتے ہو مگر ایمان پیدا کرو شور ہے ہو گئے دنیا میں مسلمان نابو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہے بھی کہیں مسلم موجود وضع میں تم ہو نسوارا تو تمدن میں ہو نور یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ شرمائے یہود رہ گیا رسم ادا روح بلالی نہ رہی فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی وائز قوم کے وہ پختہ خیالی نہ رہی برق طبعی نہ رہی شعلہ مقالی نہ رہی او مسجد مرسی خواہ ہے کہ نمازی نہ رہے یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے اللہ تعالیٰ اپنے فضل احسان اور مسلمانوں کو خصوصی غم اندور شکست کے فضا سے باہر نکالے وید اخدے پلوئے کرم بگئے گی پاکل گراند زماد جانان منا لا الہ الا اللہ اے مولا عز و جل تنگی اور سختی کی گھڑیوں میں انبیاء اور مرسلین اولیاء اور متقین ان کے ماننے والے سچے جانشین اور وقت کے مظلوم مسلمانوں کی آپ نے جو مدد فرمائی آج پورے عالم کے مسلمانوں کی وہ امداد و نصرت فرمائی لا الہ الا اللہ استغفر اللہ و اتوب الیہ تمنا مختصر سی تھی مگر تمہید طولانی موڈ نہیں تھا بیان کرنے کا طبیعت پر کئی وجوہ تھے اور اسباب تھے دل میں اب طاقت کہاں دل میں اب طاقت کہاں خون نرب افشانی کرے ورنہ غم وہ زہر ہے پتھر کو جو پانی کرے وے اس میں مینار پبن سر کمار قد زخمی زگر میں لرکڑ اللہ سنا اللہم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه
وبارك وصل وسلم عليه. جوشی جنون میں ہم بھی کبھی اپنے آویں گے، جوشی جنون میں ہم بھی کبھی اپنے آویں گے، اور لیلہ بن مجنوں بنائیں گے آپ کو، ہم لیلہ ہی بنیں گے. اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو حج کا مقصد، قربانی کا مقصد، دین کا قرب، اللہ رب العزت اپنی رضا کی دولت اور اس کی طلب اور اس کی صحیح راستوں سے چلنا اور حاصل کرنا نصیب فرمائے. دعاؤں کا وقت ہے، استغفار کا وقت ہے، صدقات اور خیرات کا وقت ہے، اللہ کے سامنے سر بہ سجود ہونے کا وقت. توبہ توبہ، یہ عالمی خبریں سن کر، یہ ملکی حالات دیکھ کر کیا تکلیف ہے، کیا مصائب، کیا شدائد، اور کس طریقے سے حکمران، سیاستدان بے شعور، بے ہمت، بے درد اور بے ہمدرد ہو گیا ہے. وہ شیخ سعدی نے ایک عجیب واقعہ لکھا ہے. وہ کہتے ہیں بادشاہ بیمار ہو گیا تھا، بڑا علاج معالجہ کیا گیا، تخیر میں کسی ظالم نے یہ نثار کر دیے جائے، قربان کر دیے جائے، بادشاہ بچ جائے گا، ورنہ بچنا مشکل ہے. چنانچہ اس مقصد کے لیے استفتاء کیا گیا، ملک کے مفتی اعظم نے اور شیخ الاسلام نے اجازت دے دی کہ بادشاہ کی جان سے لاکھوں جانیں وابستہ ہے، بادشاہ سلامت تو پورے ملک اور تمام مکینوں کی روح اور جان ہے، لہذا ایک شخص بادشاہ کے سامنے بادشاہ کی طرف سے قربان ہو سکتا ہے. اس کے لیے ایک گھرانے کو راضی کر دیا گیا اور زر کثیر دے کر ان سے ان کا بیٹا حاصل کر لیا گیا. مقررہ تاریخ پر اس بچے کو خوبصورت کپڑے پہنائے گئے، سر برق کرایا گیا، خوب بناؤ سنگار کرایا گیا، اور بادشاہ سلامت تخت پر بیٹھے ہوئے ہیں. ڈھال وزراء، سفراء، اہل اقتدار، ذمہ داران ملک سب آ موجود ہوئے. مفتی اعظم اور شیخ الاسلام نے اعلان کیا کہ چونکہ بادشاہ سلامت کو آخری تدبیر یہ بتائی گئی کہ ایک حسین جمیل اور ایک خوب کے سامنے بادشاہ پر قربان کر دیے جائے تو بادشاہ بچ جائے گا، اس لیے یہ فتویٰ ہے اور شرعی اجازت ہے کہ بادشاہ کی جان اور روح کے ساتھ پورا ملک وابستہ ہے،
اس کے لیے آدمی قربان ہو سکتا ہے. پھر وزیر نے اعلان کیا کہ اس پر اتنا خزانہ خرچ ہوا اور یہ بچہ حاصل کیا گیا. پھر بچے کے ماں باپ نے کہا ہم نے بادشاہ سلامت کی زندگی کو قائم رکھنے کے لیے اپنا بیٹا خوشی سے دیا. پھر قاضی نے جلاد سے پوچھا کیا آپ تیار ہیں؟ اس نے کہا میں تلوار تیار کر چکا ہوں, جب آپ حکم دیں گے تو میں بچے کو ذبح کر لوں گا. وہ گلستان میں بڑے شان اور ریخ کے ساتھ سادی نے وہ واقعہ نقل کیا ہے کہ وہ بچے کو بڑے خراما خراما میدان میں لائے گئے اور شیخ الاسلام اور مفتی اعظم اور قاضی اور جلاد اور ماں باپ اور سب موجود. اس لمحے میں اس بچے نے آسمان کی طرف دیکھا, وہ بخندید اور زور زور سے ہنس پڑا. بادشاہ اور بادشاہ کے تمام ہم نشین حیران رہ گئے. یہ وقت تو ہنسنے کا نہیں, جان جانے والی ہے اور بس اشارے کی دیر ہے اور جلاد اس کو لٹائے اور ذبح کر دے. بادشاہ نے پوچھا بیٹے اس وقت کیسے آپ کو ہنسی آئی؟ اس نے کہا انسان کی محبت کا سب سے بڑا سہارا ماں باپ ہے, اور جب ماں باپ کے پاس ان کی گود میں پہنچتا ہے تو آرام محسوس کرتا ہے. وہ ذر کثیر لے کر میری موت پر رضامند ہو چکے. پھر علاقے کے کوٹوال اور قاضی کے پاس آدمی فریاد لے جاتا ہے, وہ بھی فیصلہ کر چکے ہیں. پھر ملک کی بڑی عدالت قاضی القضات چیف جسٹس شیخ الاسلام مفتی اعظم کو جا کے وہ بھی فتوی صادر کر چکے ہیں. پھر وہ ذرا سفرا سے بادشاہ تک پہنچنا ہوتا ہے, ان کو تو میری جان کی ضرورت ہے. آسمان کے نیچے زمین کے اوپر مجھے بچانے والا کوئی نہیں, سب میری موت پر راضی ہیں. تو میں یہ دیکھ کر اوپر میں نے کہا اللہ کو کہ ان لوگوں کے ہوتے ہوئے بھی آپ اپنے خدائی دکھا سکتے ہیں اور مجھے بچا سکتے ہیں. شیخ سعدی علیہ الرحمت نے لکھا ہے کہ بادشاہ کا دل بھرا ہے اور اس نے کہا موت منظور ہے لیکن بچے کا قتل منظور نہیں, اس بچے کو آزاد کرو, مجھے نہیں چاہیے ایسی زندگی. اللہ کی منظوری کی اسی ہفتے میں اس مرض سے بادشاہ ہمیشہ کے لیے صحت یاب ہو گیا. تو ہمارے ملک خارجی فضائیں سیاست جانوں کی گٹھ جوڑ دو کبازیاں فریب حکمرانوں کی خود غرضی ملک و ملت کے ساتھ مفاد پرستی اور اپنی قوم اور اسلام کے سر پر اغیار کے ساتھ سودے بازیاں دیکھ کر کے وہ چھوٹے بچے کی دعا اور فریاد یاد آتی ہے کہ اللہ اس ملک کو آپ ہی محفوظ فرمائے. یہ ایام قربانی اور حج کے ہیں, اشور حج جسے کہتے ہیں. دو حج ایسے ہیں جن میں قربانی واجب ہے, تمتو اور قران تفصیل میں پہلے کر چکا ہوں. اگر آپ نہیں تھے یا آپ نے نہیں سمجھے تو یہ آپ کی بدبختی.
ورنہ میں نے تفصیل کے ساتھ ڈیڑھ مہینے سے بیان کیا ہے. صرف ایک حج ہے افراد, جس میں حاجی کے ذمے قربانی نہیں ہے, وہ نفلی سنت ثواب کے لیے دسوں کر دے, حج کے احکام میں نہیں ہے. اور پہلے دو متمتع اور قارن ان کے اوپر قربانی لازم ہے, بغیر قربانی کے وہ حلال نہیں ہو سکتے, حرامی میں رہیں گے. یہ قربانی جو حج سے وابستہ ہے یہ علیحدہ چیز ہے, اور ایک قربانی ہر متمول صاحب نصاب اس کے اوپر واجب ہے. اسلام کی شرط ہے, مسلمان پر ہے, کافر پر نہیں. عقل بھی شرط ہے, چھوٹے بچے یا مجنون پر نہیں. اور تمول بھی شرط ہے, فقیر پر نہیں, مسکین پر نہیں. تمول ایک تو نصاب ہے, 52.5 تولے چاندی یا اس کے برابر کوئی سا سرمایہ, یا 7.5 تولے چاندی یا اس کے برابر سونے وغیرہ کا کوئی سامان. یہ جب موجود ہو اور سال گزر جائے, بلکہ علماء دین فرماتے ہیں کہ اگر قربانی کے دنوں میں بھی کوئی صاحب نصاب ہوا, ایام قربانی سے چند دن پہلے, اور اس کے پاس تمول آ گیا, مال دولت نصاب برابر آ گیا, تو اس پر قربانی واجب ہے. علماء یہ بھی فرماتے ہیں کہ جب معاش کا سامان پورا, گھر چل رہا ہے, نوکری لگی ہوئی ہے, بال بچوں کی ضروریات پوری ہو رہی ہے, پہلے پورا نصاب موجود نہیں ہے, آسودگی پر بھی قربانی ہے اور کرنا چاہیے. کہتے ہیں کسی کے پاس ضرورت سے زیادہ گاڑی ہے, اسلحہ ہے, گھریلو سازو سامان ہے, مکانات ہے, جائیدادیں ہیں, پلاٹ ہے, ان چیزوں پر زکات نہیں ہے لیکن قربانی ہے, بہتر یہ ہے کہ یہ قربانی کر دیں. اگرچہ چھوٹے بچوں کی طرف سے یا مردوں کی طرف سے نہیں ہے, لیکن ہر دونوں کی طرف سے کرنا سعادت, برکت, اجر اور نیک مستقبل اور درخشان زندگی کا چمکتا ہوا ستارہ ہے. ایک گھر ہے جس میں ماں باپ ہے, چند بیٹے ہیں اور سب کمانے والے ہیں, اتفاق سے سب اکٹھے رہ رہے ہیں, اور ایک ہی چولہا ہے اور ایک ہی باورچی خانہ ہے, یعنی مل جل کے نظام زندگی چلاتے ہیں. یہ بتا باورچی خانے پر یا چولہے پر کوئی پابندی نہیں ہے, وہ کہیں ہو سکتا. مراد یہ کہ سب مل جل کے رہ رہے ہیں, تو فقہ کے مطابق اس ایک گھر کی طرف سے ایک قربانی لازم ہے. الا کل بیتی یکفلون ہو, لیکن جب کمانے والے ہی سارے ہیں اور تمول اور کمائی اور روزگار میں گھر کا ایک ایک فرد مستقل سمجھا جاتا ہے, تو بعضوں کے ہاں واجب اور افضل اور بہتر یہ ہے کہ ہر ہر فرد کی طرف سے ایک قربانی ہو. افضل ترین قربانی بیٹا ہے جو اسماعیل علیہ السلام کے بدلے میں جنت سے آیا ہے,
آپ کو مینڈے کا گوشت پسند نہیں ہے تو آپ شوق سے نہیں کرتے. معلوم ہوتا ہے کہ قربانی اپنے گوشت کے لیے کر رہا ہے, دینی سنت کے لیے نہیں کر رہا. اور نہ کون مسلمان دنیا میں ہے جس کو یہ معلوم نہیں کہ اسماعیل علیہ السلام کے بدلے میں جنت سے مینڈا آیا ہے. پوری دنیا کے کسی زندگی کو ملحد نے بھی آج یہ تفسیر نہیں کی ہے کہ بچڑا آیا تھا, یعنی یہ کہا ہے کہ بکرا آیا ہے, سب کے مینڈا آیا ہے. تو مینڈا دنیا میں نہیں مل رہا ہے کیا؟ سارے بکرے اور کھائے اور یہ قربان ہو رہے, اور یہ مینڈا تو کوئی افغانی کر لے یا کوئی وزیرستانی بلوچ کر دے اور ان لوگوں کو مینڈے کا گوشت پسند ہے اور ہم کو اور امی کو پسند ہے. یہ قربانی تیری امی کی سننا دے گا ویسے جو بات کئی بخدا لا جواب آئی, شرم تم کو مگر نہیں یاد, کم از کم ایک مینڈا بھی ہو. گھر کے سات بکروں میں سے دو مینڈے تو لاؤ. تو اس روایت پر عمل نہیں کر رہا قصد. اللہ تعالی کے ہاں جنت میں بکرے نہیں تھے, بچڑے اونٹ گائے نہیں تھی کیا جو اسماعیل کے بدلے میں مینڈا بھیج رہے تھے؟ لا الہ الا اللہ, کچھ تو عقل سے کام لو, مینڈے سے محبت کرو. اصل قربانی سنت, اصح قربانی وہ مینڈے کی. ہاں بکرا یا بچڑا یا اونٹ یا گائے, چونکہ فقراء مساکین کو گوشت چاہیے اور گائے کا گوشت زیادہ ہے, بھینس کا اس سے بھی زیادہ ہے, اونٹ کا اس سے بھی زیادہ ہے, تو اجازت دی ہے کہ ان کی بھی قربانی ہو جاتی ہے. عجیب بات ہے, فقراء کے پیٹ کا خیال رکھ رہا ہے, اسماعیل علیہ السلام کی سنت کا خیال نہیں کر رہا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین پر عمل کتنا کمزور ہے. اور چونکہ مولویوں کو بھی یہاں کراچی میں مینڈے کا گوشت پسند نہیں, تو بھی زیادہ زور نہیں دیتے. ان کے اگر سب لوگ مینڈے کا گوشت لائے تو گے کہیں سے بکرے کے بھی تھوڑا سا لے آؤ. آئے آئے پیٹ پرستو سنتے کیسے کیسے دباتے ہو, دفناتے ہو, زندہ دین کو دفنانا چاہتے, خود کیوں دفن نہیں ہوتا. ابو ہریرہ نے ایک موقع پہ کہا تھا نا کہ میں تمہیں حدیثیں سناؤں گا تمہیں پسند نہیں ہے, اور پھر فرمایا یہ تمہارے سینوں پر چھرے لگ رہے ہیں, تمہارے سینوں پر چھرے تلوار اور نیزے لگ جائے, لیکن میں تمہیں احادیث رسول سناؤں کہ اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ وجعل الجنة مثواه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. اللہ تمہیں حکم دیتا ہے گائے بھی ذبح کرو. اور علی رضی اللہ عنہ کہتے والجامو سنو من البقر, بھینس بھی گائے کی ایک آدھا قسم ہے, اس کا گوشت بھی پسند نہیں ہے, ایک بھینس بھی نہیں کٹتی, گوشت ہو رہے. قربانی میں ان کے گوشت کی پسندیدگی بہت شامل ہے, بے شک وہ بھی مستحب ہے. اس لیے فقہا کہتے ہیں قربانی کو تین حصے کرو, ایک اپنے لیے, ایک رشتہ داروں کے لیے, ایک فقراء و مساکین کے لیے. تو اپنے لیے بھی حصہ, لیکن تیسرا ہے کہ زیادہ خیال دین کا رکھو, کم خیال اپنا رکھو. ہمارے یہاں ایک ملازم چلا گیا کہیں, کسی بڑے لینڈ لاٹ کے یہاں بھرتی ہو گیا. تو ایک دن آیا مجھے کہتا ہے استاد تھوڑا گوشت دو قربانی کا. میں نے کہا قربانی کا گوشت نہیں ملا. میں سانپ کے نو
بکرے کٹ گئے ماشاء اللہ قربانی کے. پھر صاحب کا آرڈر آیا تھا کہ سب گوشت پیک کر کے اور فریج میں رکھو, وہ لوگ کھائیں گے, اور جنہوں نے قربانی کی اور بنایا ہے ان کے لیے ایک چٹان نہیں ہے, یہ صاحب ہے, یہ جہنم کا کباب ہے. یہ کیسے صاحب ہے جو اس سے بے خبر ہیں کہ یہ قربانی ان کے فریجوں کے لیے نہیں ہے, غربا اور مساکین کے لیے. بخاری شریف میں ہے اور دیگر معتبرات میں بھی. شروع میں تو پیغمبر نے کہا تھا کہ قربانی کا گوشت بس 3 دن میں کھا سکتے ہیں, ختم کرو, رکھنا نہیں, تاکہ فقراء و مساکین کو پہنچے. جب فقراء اور مساکین کو پہنچ لیا اور لوگوں کی عادت ہو گئی خوب تقسیم کرنے کا, تو آپ نے فرمایا اب رکھ سکتے ہو, میں تمہارا دماغ سیدھا کرنے کے لیے, یہ تمہارے کھانے کے لیے نہیں, یہ دوسروں تک پہنچانے کے لیے. اور ہمارے اصول کے علماء کہتے ہیں کہ یہ جو دن ہیں قربانی کے, یہ ایام و ضیافت اللہ ہے, ان دنوں میں اللہ اپنے بندوں کی دعوت کرنا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ تمہاری دعوت کرنا چاہتے ہیں قربانی کے دنوں میں. والکریم اذا اضاف اضاف بلحمہ, اور شریف اور خاندانی لوگ جب دعوت کرتے ہیں تو گوشت ضرور پکاتے ہیں, خالی شلغم اور بینگن سے تھوڑا دعوت ہوتی ہے. دعوت میں ضروری ہے کہ گوشت ہو, وہاں بڑے کا ہو یا چھوٹے گا. اور قرآن شریف سے ثابت ہے کہ مچھلی بھی گوشت ہے, لحمن طریا, لیکن مچھلی کی قربانی نہیں ہوتی. یہ آلینگیز یہ بڑے کمکل ہے, یہ کہتا ہے مرغی کی بھی قربانی ہو جاتی. اب وہ حدیث پیش کرتے ہیں جس میں آتا ہے کہ جو جمعے کی نماز کے لیے سب سے سویرے آیا, فکأنما دحا بقرۃ, وہ اس نے اللہ کے راستے میں ایک گائے کاٹی سویرے. جو اس کے بعد آیا, فکأنما تصدق شاۃ, وہ اس نے بکرا یا مینڈا خیرات کیا. اور جو اس کے بعد آیا, فکأنما تصدق بدجاجۃ, وہ ایک اس نے مرغا یا مرغی خیرات. اور جو اس کے بعد آیا, وہ ایک اس نے انڈا مرغی کا اللہ کے نام پر کسی کو دے دیا. حالانکہ اس حدیث کا تعلق جمعے کی نماز اور جمعے کے وقت کا احترام ہے, اس کا قربانی سے کوئی تعلق نہیں. اس میں تو انڈے کا بھی ذکر ہے, تو کیا انڈے کی قربانی کرنی ہے؟ وہ کہتے ہیں نا یہ قربانی کی کھالوں کا بڑا شور ہوتا ہے, سیاستدان بھی بیچ میں اترتے ہیں, زورور لوگ بھی اور مسلح گروپ بھی, مولوی اور طالب علم اور مسکین لوگ یہ بھی جمع کرتے ہیں. تو ایک آدمی نے ایک غیر مقلد جو ان سے تعلق رکھتا تھا اس کو ٹیلی فون کیا, یہاں ہماری قربانیاں ہیں بہت زیادہ ہیں. انہوں نے کہا بس میں بھی ٹرک کا انتظام کرتا ہوں, جگہ ذرا بتاؤ. اس نے نام پتہ لکھوایا اور بڑی دعائیں دی. اس نے چند لمحوں بعد پھر فون کیا, کہ ایک وضاحت ضروری ہے کہ وہ چمڑے سب مرغی کے ہیں, یہ کیوں ایسی ویسی بد دعائیں؟ ابھی تو آپ نے تقریر میں کہا کہ مرغی کی قربانی بھی جائز. جواز بتاتے مرغی کے مانگتے گائے کے چمڑے, خیر تو ہے. عجب دور دینم دری پادشاہی, کہ للو و پنجو ہمیشت سے پائی,
انسانی شوق سے دل سے، لیکن یہ مطلب نہیں کہ اختیاری ہے، اختیاری نہیں ہے، واجب ہے. جب ایک دفعہ پتہ چل گیا کہ کرنی ہے، اگر پیسہ نہیں ہے تو قرض لینا ہے، گھر کی چیزیں بیچ کے جانور خریدنا ہے، اچھی طرح کان کھول کے ذرا کان میں انگلی لگا لو، غلط مسئلے نہ یاد کرو. جی پیسے نہیں ہے، توفیق ہے جی، یہ توفیق تو بہت ہے. نقد پیسہ ہونا ضروری نہیں ہے، پاکستان میں قرضہ مل جاتا ہے. آپ اپنے بال بچوں کی فیس کے لیے، ان کے کالج اسکول کی تعلیم کے لیے جب مقررہ تاریخ گزرتی ہو، دیکھو کیسے دوسرے ساتھی سے لیتے ہیں. نہیں، اس سے زیادہ تاکید آئی ہے قربانی کی. پیغمبر نے کہا جس پر قربانی واجب ہے اور وہ نہ کرے، وہ عید پڑھنے اور ہماری مسجد اور عیدگاہ میں آنے کا اہل نہیں. مَن وَجَدَ سَاعَةً وَلَمْ يُدَاعِ، جس کو قربانی کی توفیق ہے اور وہ نہیں کرتا، حالانکہ قربانی واجب ہے اس پر، لا يقربن مصلانا، وہ ہمارے ساتھ نماز پڑھنے ہماری عیدگاہ یا ہماری مسجد میں آئے ہی نہیں. پیغمبر روک رہے کہ تم یہ آنے کے اہل نہیں ہو، تم نے جلیل القدر سنت، ایک اہم مہم واجب کو اپنی غفلت اور حماقت سے ضائع کی. اس لیے فقہا کہتے ہیں کہ اگر واجب قربانی رہ گئی تو اس کا بدل نہیں ہے، پیسے بھی دیں گے اور استغفار بھی کریں گے. معلوم ہوا کہ یہ پیسے ایک قربانی کے ادا کرنا تین دن گزرنے کے بعد، یہ بھی پورا کفارہ نہیں ہے، تبھی کہتے ہیں کہ استغفار و توبہ بھی کریں. اتنے معتبر و بہترین دنوں میں جو اللہ بندوں کی مہمانی کرنا چاہتا ہے اور آپ کو بھی اپنے ساتھ میزبان بنایا کہ آپ کی قربانی کریں، گائے کاٹے، بکرے کاٹے اور فقراء مساکین اور حقداروں کو کھلائے، تو آپ اس شرف سے محروم ہو رہا ہے. شہر میں چونکہ لوگوں کو دقت گرانی ہوتی ہے ان کی سہولت کے لیے، بہت سارے حضرات اجتماعی قربانیاں کرتے ہیں، ہمارے یہاں بھی اس کا نظم و ضبط موجود ہے الحمدللہ. جامعہ کے ناظم مولانا سہیل احمد صاحب اور جامعہ کے جو احباب ہیں ہمارے منصور بھائی، مزمل اور جتنے بھی ساتھی ہیں، ان سب سے رابطہ کیا جا سکتا ہے. نمازیوں کی سہولت کے لیے، قربانی والوں کی سہولت کے لیے گیٹوں پر بینر لگائے، ایک محتاط طریقے سے قربانیاں کی جاتی ہے. تمام تفصیلات پر ہمارے متعلقہ دوست اسے معلوم ہو جائے گی. زیادہ سے زیادہ قربانیاں کرنا، دل سے کرنا، خوشی سے کرنا، واجب سمجھ کے کرنا، خدا نخواستہ وقت پر پیسہ نہ ہو تو ادھار لے کے کرنا، یہ ضروری مسائل ہیں. اصلاً واجب تو ایک ہی قربانی ہے جو کسی ایک گھر چند افراد کی طرف سے کافی ہے. زیادہ سے زیادہ قربانیاں کرنا بہترین سنت، عمدہ عمل. حدیث شریف میں ہے، ان ایام میں اللہ کے ہاں پسندیدہ عمل قربانی کا ہے. یہ اصل میں بدل ہے حج کا بھی، ہم وہاں نہ جا سکے، اور یہ یادگار ہے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کا. حضرت نے تو بیٹا پیش کیا تھا، اللہ نے اس کے بدلے میں جنت سے مینڈا بھیجا اور فرمایا، یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، آپ نے خواب سچا کر دیا. اور وفدینا بذبح عظیم، ہم نے اس کے بدلے میں ایک بہترین قربانی بھیج دی، اور یوں اللہ نے ان کی قربانی قبول فرمائی، ایسے قبول کی کہ قیامت تک اس کے شاخیں نکل رہی ہے، اس کا بیج بڑھ رہا ہے، سارا جہان اسلام قربانی کر رہا ہے، سنتیں جو پوری نہیں ہو رہی تا قیامت جاری ہو. پھر اس سنت سے کتنے جانور، کتنے پالنہار، کتنے رسیاں بنانے والے، کتنے ان کی خدمت کی چیزیں، ایک دنیا کسب و روزگار سے لگ جاتی ہے. یا رب صلی وسلم علیہ.
اللہ تعالیٰ کے درود و سلام اور لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اتنے کامل و اکمل دین لے کے آئے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ جل جلالہ عم نوالہ عز برہانہ وکرم احسانہ وعظم شانہ. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الكريم ونبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا أيها المؤمنون هؤلاء أشهر الحج والتضحية لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن التضحية فقال هي سنة أبيكم إبراهيم ولكم على كل شعرة منها حسنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. وضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم كبشين أقرنين موجوعين فلما ضحى أحدهما فقال هذه من محمد وآل محمد. وفي رواية الدارمي اللهم تقبلها من محمد وآل محمد. ولما ضحى ثانية فقال هذه ممن لم يضح من أمتي. وفي رواية عن فقراء أمتي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي استشرف العين والأذن. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي أميتت باتي فله أجر مئة شهيد. وأخرج الشيخان الجليلان في صحيحيهما عن أم المؤمنين عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب رؤوف. أحمدك حمد الحامدين وأشكرك شكر الشاكرين. واللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد أحمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا غير ربي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا ولكن خلة الإسلام يبدل. رواه البخاري. وقال لعمر لو كان بعدي نبي لكان عمر. رواه أحمد والترمذي وأبو بكر ابن أبي شيبة في مصنفه. وقال لعثمان استحيت منك ملائكة الرحمن. رواه أصحاب السنن. وقال لعلي أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعد. رواه الشيخان. وقال صلى الله عليه وسلم خير نساء بني إسرائيل مريم وخير نساء هذه الأمة خديجة. متفق عليه. وقال لعائشة فضل عائشة على النساء كفضل السليم على سائر الطعام. رواه البخاري ومسلم والترمذي وابن ماجه والنسائي. وقال صلى الله عليه وسلم الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي ومن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. رواه البخاري.
وقال صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أهد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نسيفة. قال البخاري يأمر بالذات من الصلاة وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. جو نماز سے فارغ ہو چکے یا آگے آنا چاہتے ہیں وہ نمازیوں کا خیال رکھیں. آج کل لوگ کہتے ہیں کہ حلال میں حرام ٹھیک کیجیے, کیا لکھا ہے, مٹی کھانا. ہاں مٹی کھانا منع ہے, جلی ہوئی روٹی کھانا ہے. جب صحیح روٹی مل رہی ہے تو جلی ہوئی نہ کھائے. کچا گوشت کھانا حرام نہیں ہے, صحت کے لیے مضر ہے. کیا اس کا ثبوت ہے؟ جنہوں نے کہا ثبوت اس سے پوچھو. اس بات کی کیا حقیقت ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت مریم کو علیہ السلام کہنا روافظ کا طریقہ ہے, گزشتہ امتوں کے بزرگوں کو رضی اللہ عنہ کہیں گے حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور فرعون کی بیوی حضرت عافیہ دولت میں نبی کریم کی بیوی ہے, ضعیف روایات. مسلمانوں کا ایک پڑھا لکھا طبقہ مصطفیٰ کمال تاتر کو بہت سراہتا ہے. میری مرمت کے درویش مسلمان اور علماء کرام کے حق میں بدترین تھا. ہاں یہ بات صحیح ہے, دشمن خدا اور رسول کا کمال تاتر بے دین شخص. کیا اشارہ نقلن فطرت عورت مردوں پر حکمران و عامل مقرر ہو سکتی ہے؟ ہاں ہو سکتی ہے. چلو آگے. جدیدیت کے علم بردار کہتے ہیں کہ تعلیم کے ہر میدان میں عورت مرد سے آگے, اس لیے اس کی برتری تسلیم کی جائے. یہ ٹھیک ہے کہ ایک تعلیم یافتہ عورت جاہل مرد سے افضل ہے, یہ ٹھیک بات ہے. سنی عورت کا نکاح رافضی سے نہیں ہو سکتا. کراچی کا تبلیغی اجتماع جاری ہے. تبلیغی حضرات گھر میں اپنی عورتوں کو یہ کہہ کر کہ تین دن روزہ رکھواتے ہیں کہ اس کا اتنا اجر ملے گا جتنا اجتماع کے اعمال, یعنی ٹوٹل ثواب ملے گا. مجھے معلوم نہیں یہ تبلیغی ان کمپنی سے پتہ کرے. موسی صاحب کف آستین میں نماز پڑھنا مکروہ, اس کا حوالہ بتائے. کف آستین علماء اہل دین کی شان نہیں. مفتی صاحب داڑھی مونڈا آدمی کا پہلی سب میں کڑا ہونا مکروہ ہے, اس کا حوالہ تو دے دیں گے لیکن پھر وہ مسجد میں آ نہیں سکے گا. جب داڑھی والے موجود ہو تو داڑھی مونڈا پیچھے ہو جائے, جیسے بڑے کے ہوتے ہوئے چھوٹا پیچھے ہو جائے. مستد ابی اعلیٰ میں روایت مل گئی ہے اور فیض الباری شرح بخاری میں بھی ہے. چند دن پہلے داڑھی مونڈا آیا تھا روایت دیکھنے, اس کو روایت دکھائی. میں نے کہا اب کیا فیصلہ ہے, باہر پڑھنی پڑے گی. میں نے کہا نہ دیکھنا اچھا تھا, اس لیے داڑھی مونڈے داڑھی رکھ لے یہ تباہی چھوڑ دے. پیدائشی سرٹیفکیٹ پر بچوں کی عمریں کم لکھوانا کیسے غلط طریقہ ہے؟ مماتی جو کہتے ہیں فرض نماز و اجتماعی دعا میں ثابت ہے, دعا پر کتاب لکھی ہے حضرت مولانا مفتی کفایت اللہ صاحب نے, النفائس المرغوبہ فی الدعاء بعد الصلاۃ المکتوبہ. اور مولانا اشرف علی صاحب نے استحباب الدعوات بعد المکتوبات. اور ہمارے بزرگ مولانا عبد المعبود صاحب نے راول پنڈی سے ایک بڑی جلد شائع کی,
اس کا عنوان ہے فرض نمازوں کے بعد اجتماعی دعا کا ثبوت. اس میں میری ایک تحریر بھی شامل ہے اور بھی علماء کی. میں سیکورٹی کیمرے کا کام کرتا ہوں, عرصے سے کام نہیں مل رہا ہے دعا. اگر کسی شخص کو دعا قنوت یاد نہ ہو تو یاد کرتا رہے نا, کب تک یاد نہیں ہوگا. اللہ بہن استعینوں کا اتنا تو یاد کر لے, پانچ دفعہ یہ پڑھ لے قنوت ہو جائے گی. اگلے دن دو لفظ اور پڑھا دے, اگلے دن دو اور پڑھا دے, مہینے میں تو یاد ہو جائے گا. ہمارے بھائی مزیبی میں کام کرتا ہے, ہمارے تمام گھر والوں کی طرف سے فطرانہ دیتا ہے یا گھر والے ان کا فطرانہ آ دیتے ہیں. درست ہے, دوسرا مطلب یہ ہے کہ اگر مالی اعتبار سے انسان کمزور ہے وہ فطرانہ ادا نہ کر سکے ہوگا. یہ فطرانے کے دن نہیں ہے باولے, یہ قربانی کے دن ہے. اس کا یہ خیال ہے کہ اس عید پر فطرانہ دیا جائے, فطرانے سے کام نہیں ہوگا. کل سے بے پہن دے, قربانی کا عید ہے, تو اتنی تمیز بھی نہیں ہے. فطرانہ شروع کر دی, اس پرچے کو گیارہ مہینے رکھو, رمضان میں پوچھ لو گے. کیسے کیسے باولے ہوتے ہیں. میرا نام محمد غیور ہے, میں آپ کے بیانات سنتا رہتا ہوں, بہت فائدہ ہوتا ہے. اللہ نصیب کرے, اللہ سے دعا ہے کہ آپ کے علم عمل صحت زندگی میں برکت دے دیں. آپ بھی میں امام الحسن مولانا انور شاہ صاحب کی سوانح پڑھنا چاہتا ہوں. آپ سے پوچھنا تھا کہ کون سی کتاب بہتر ہے, نفحت الانوار, انوار انوری, حیات انور, جمال انور, تقدس انور سب سے بہتر ہے. میں اکثر الخطبات دے چکا ہوں, تیسری جلد کا منتظر ہوں, آ چکی ہے تیسری جلد, باہر ہمایوں بیٹھا ہے اس سے لے لو. اس کے ساتھ ہی سب سے زیادہ افسر القرآن آپ کی تفسیر کے مقدمے کا بہت انتظار ہے, اللہ جلدی نصیب کرے. بہت شکریہ اور مہربانی. میرے ماموں کے تین بیٹے اور ایک بیٹی ہے, بیٹی کی عمر تقریباً 12 سال ہے, نام سماما ہے, اسے بدل کا عائشہ رکھنا چاہتا ہے, اچھی بات ہے. بیٹوں کے نام عبداللہ, سمیر, حاشر ہے. ہم صرف سمیر کو بدل کر عبدالرحمان رکھنا چاہتے ہیں, بہت عمدہ مبارک. اصل میں میرے خاندان کے کچھ لوگ شمس الدین عزیبی سے بہت متاثر ہے, حالانکہ وہ مشہور زندگی کو ملوید ہے اور ان کے پاس برج کے اعتبار سے نام نکلواتے, وہ سب غلط سن لینا ہے, برج ورج کچھ بھی نہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و دوسری عطا فرمائے, آپ کی عمر میں برکت دے. آپ ایک مالداروں کا انتقال ہوا جس کی کوئی اولاد نہیں ہے, اس عورت کے بہن بھائی ہے اور شوہر ہے جو کہ وارث ہے, اس کی وراثت کی تقسیم کس طرح ہوگی. اولاد نہ ہونے کی صورت میں تو بہن بھائی اور وہ خاتون جو مری ہے گویا کہ وہ کلالہ ہے, اور کلالے کے وہ رسا بہن بھائی سب برابر سمجھے جاتے ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ یہ کاغذ دوبارہ آپ اچھی طرح صاف لکھیں, ہمارے دارالافتاء والوں کو دے دیں, وہ اچھی طرح تقسیم کر کے دے دیں. اگر کوئی شخص سفر کے لیے نکلے اور 47 میل اپنے گھر سے شروع کرے یا جائے سے اس کے شہر کی ختم ہوتی ہو, 47 اور 48 برابر ہے, مسافر ہے. اگر کسی چیز کا بیچنے والا خریدار وہ کہتا ہے کہ یہ چیز 10,000 روپے کی اور 2 مہینے بعد ملے گی, لیکن اگر ابھی چاہیے تو 12,000 روپے کی دوں گا, یہ ہمت ٹھیک. نقد اور ادھار کا فرق کیا ہے؟ نقد اور ادھار میں فرق ہے. پاگل پن کا جنون کھانا ہے, میرے بیٹے جنون میں مبتلا ہے, بلائے میرے کوئی دعا یا عمل بتایا. عربوں میں مختلف علاجات ہیں, ایک یہ بھی ہے کہ اس کی گردن پہ پاؤں رکھتے جو وہ لیٹا ہوا ہو. حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب کی کتاب ہے اعمال قرآنی, اس میں جنون کا ازالہ اور معالجہ ہے, وہ انشاءاللہ فائدہ مند ثابت ہوگا. کیا حیض عورت میں کو غسل دے سکتی؟ پورے پاکستان میں کوئی اور عورت نہیں ہے, وہی حیض والی ہے. وہ سکھائے
طریقہ بتائے اور پاک عورت مباشرت کرے یعنی عمل کرے, خود وہ ہاتھ نہ ڈالے. غسل دینے والے کی یہ بات میں غسل ضروری تو نہیں, بہتر ہے نماز پڑھنے کے دوران کسی اور کو حیض آ جائے نماز ختم ہو گئی, بولے قاعدے میں کیوں نہ ہے. قربانی کے دنوں میں جانور کے متعلق منڈی میں دو دانت کا بڑا شور ہوتا ہے, دو دانت کوئی چیز نہیں ہے بس دو دانت کا لگ رہا, چار دانت والے جانور جو چار سال کا ہوتا ہے اس کو عموماً اس کے دانت نکلوا دیتے ہیں اور اس کو دو سالوں میں رکھ لیتے ہیں. یہ آپ کی غلطی کی وجہ سے کہ آپ دو دانت کا نام لے, بس عمر ایسی ہو کہ جو بظاہر لگ رہا ہو قربانی کا کافی ہے. اللہ تعالیٰ انور شاہ کو مکمل صحت عطا فرمائے. سورہ بقرہ کی تلاوت 61 میں گھر میں لگانا کیسے بہت عمدہ ہے. قبرستان میں کون سی سورت پڑھی جائے, سورہ ملک, سورہ رات, سورہ یاسین. نظر سے محفوظ رہنے کی دعا, ماشاء اللہ ولا قوت الا باللہ, اور فاللہ خیر الحافظ وارحم الراحمین. فاجتباه ربه فجعله من اسفاله وان يكاد الذين كفروا ليزلقونك بابصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون انه لمجنون وما هو الا ذكر للعالمين. اور وہ دوسرا ٹوٹکا بھی ہے, وان فقتم من نفقت او نذرتم من نذر فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اور جس کو نظر ہو اس کو دم کر دے, پھر یہ سب کچھ. اور افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, اخیر تک اور دم کر دے. پھر یہ سب کچھ اور فاجتباه ربه فجعله من الصالحین وان یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر ویقولون انه لمجنون ما هو الا ذکر للعالمین. یہ تین دن تک صبح اور شام کرنا ہوتا ہے تو آرام آ جاتا ہے, نظر ٹوٹ جاتی ہے. اسی کے ساتھ ہی محمد انور شاہ کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کی نظر بھی اتار دے. غالب گمان یہی ہے کہ نظر ہے اور حسد ہے, بدخواہی ہے, کیڑا ہے. چھوٹی سی عمر کا بچہ ہے اور اپنی صلاحیتوں میں پورا ہے. اللہ رب العالمین اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اللہ سبحانہ و تعالی نظر سے بچائے, سحر سے, بیماریوں سے. اور جتنے بھائی, اولاد, خاندان, مسلمان جس سرزمین پر جس مرض میں تکلیف میں ہے اللہ اسے صحت شفا دے. صلی اللہ علیہ وسلم. اہل تشیع کا ایران اور ایک اور ممالک میں خانہ کعبہ تخلیق کرنا جائز, حرام نہ جائز. ہم یہاں حج کو سیمی سے سیکھتے ہیں, پھر حرم شریف جا کر پتنی صحیح سے حج کا رائے ادا کرتے. اب پرچی لکھنا پہلے سیکھ لیں, کہیں سنو قمیض کی جگہ شلوار پہن لیں. کسی کا سارا کا سارا مال سود کا ہو وہ ختم کرنا چاہتے ہیں, بس بیزار ہو جائے اس سے اور اس کو مٹی کے نیچے دبا دے. کیا کھلونے کا کاروبار کرنا جائز ہے؟ آج کل زیادہ تر کھلونوں میں میوزک ناجائز چیز ہے, نہ بیچا کرے. جائز کھلونے جائز. ایک بچہ جس کی عمر تقریباً 7 سال ہے, نام آسیہ ہے, پچھلے 3 ہفتے سے رات کو ٹائم روتے رہتے ہیں. ٹائم کیا لے جائے کا ٹائم روتا ہے اور کہتے کہ مجھے شیطان کہتے ہیں کہ صاحب 3 مہینے پہلے ہم ایک نئے فلیٹ میں شفٹ ہوئے ہیں, اسی کے جنات ہو گئے تو میں استغفار کر لیں.
حسان دلا دے وہاں سورہ بقرہ اونچی آواز سے پڑھوائی ہے، کسی اچھے عامل سے رجوع کرے. میں نے کرائے اور فروغ کے لیے فلیٹ بنوائے، اس کے الگ سے بچوں کی پرورش ہو. آپ سے دعا ہے کیونکہ اس کی آپ کی دعا سے اللہ نے بہت استطاعت ادا فرمائی. اللہ آپ کی صحت عزت زندگی و آمین. اللہ آمین. اب میری بیٹی کے رشتے کے لیے دعا کرے، اللہ اس کو عزت کا خوشگوار اور پائیدار رشتہ دے. اللہ کو اللہ میاں کہنا چاہے دے، انتہائی مشکل پریشانی میں اللہ آسان فرمائے. ایک طالب علم بہت مصیبت پریشانی میں، اللہ اس کے لیے راہ سبیل نصیب کرے. محمد سلمان گزشتہ سال برطانیہ تعلیم حاصل کرنے گئے، چند دن قبل اطلاع ملی دونوں مسلمانوں نے کی بنا پر وہاں کی ایجنسیوں نے شہید کر دیا. اللہ تعالیٰ بخشش فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، نستغفرک اللہم و نسألک السلام و العافیہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا وزعنا ان نشکر نعمتك التي انعمت علينا وعلى والدينا وان نعمل صالحا ترضاه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. یا اللہ جنہوں نے تکلیفوں کا ذکر کیا دور فرما، بیماروں کا ذکر کیا صحت شفا عطا فرما، جو مسلمان بھائی اسلام کے جرم میں مارا گیا ہے شہید اور سعید بنا، اس کی جو تکلیف ہے پریشانی ہے دور فرما، مراد ہے دعا ہے قبول فرما، عطا فرما. صلی اللہ علیہ وسلم.